جس کا نام مولا اس کا علی مولا، صدیق نے کہا میرا مولا، عمر نے کہا میرا مولا، عثمان و طلحہ و زبیر نے کہا میرا مولا۔ باقر مجلسی کہتا ہے ایک نوجوان کا قد اونچا تھا، حسین زلفیں تھی، عالی شان عزت و وقار کا حامل تھا۔ اس نے جو چمپ لگایا اور دوڑتا ہوا آیا، ہم سن رہے تھے، صحابہ کہتے ہم سن رہے تھے، وہ کہہ رہا تھا بخ بخ جب نبی طالب قصبہ توان سعید مولا مولا کل مومن و مؤمنا، ابو طالب کے شہزاد مبارک ہو، تاجدار ختم نبوت میں آج تجھے میرا اور قیامت تک ہر مومن مومنا کا مولا ڈکلیئر کیا ہے۔ کہتے جس نے سب سے پہلے اخلاص کے ساتھ، محبت کے ساتھ، جرات کے ساتھ نعرہ لگایا مبارک دی، اس کا نام حیدر کرار کرانے والے نعرے کے حامل کا نام جناب عمر بن خطاب ہے۔ ہم نے کہا بات ختم نہیں ہوئی، بات شروع ہوئی ہے، اب سنو۔ جس نبی نے کہا جس کا نام مولا اس کا علی مولا، ابو بکر نے کہا علی میرا بھی مولا، عمر و عثمان نے کہا میرا بھی مولا۔ اسی نبی نے فرمایا مرو با بکر فلیصلی باللہ، ابو بکر سے کہو محمد کے مصلی پہ کھڑے ہو کے امامت کرائے، امامت کرائی۔ علی نے پیچھے نماز پڑھ کے کہا جس جس کا محمد امام ہے اس کا صدیق علی مولا۔ مدرسہ، اسکول، کالج کو سامنے رکھیں، ہر کلاس میں اور ہر ادارے میں بہت لائق طالب علم ہوتے ہیں اور ان کو مختلف کوالٹیز، صلاحیتوں کے حامل ہونے کی وجہ سے اساتذہ لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ یہ وہ ہے، اس کی رائٹنگ اچھی ہے، اس کی سپیچ اچھی ہے، اس کی تحقیق اچھی ہے، اس کا قد اچھا ہے، اس کی طاقت اعلیٰ ہے، اس کا استنباط اعلیٰ ہے، اس کے دلائل اعلیٰ ہیں۔ اگلی بات سن کر مجھے جواب دیجئے گا، ان تمام حاملین کو سلوٹ ہوتا ہے، وہ سارے ادارے کے، کالج، یونیورسٹی اور انسٹیٹیوٹ کے وہ فخر ہوتے ہیں، لیکن ذرا سوچ کر بتائیے گا جس شاگرد کو استاد اپنی سیٹ پر بٹھائے، پھر ذرا سوچ کے بتائیے۔ اور آپ کے
توسط سے میں ان غریب العلم اور یتیم الفکر لوگوں سے مخاطب ہوں، بھائی ان سب کو سلام ہے جن کی جنت پر، دلیری پر، جہاں دیدہ ہونے پر، رائٹنگ پر، سپیچ پر، تحقیق پر، لڑنے پر، کٹنے پر، مارنے پر، سب پر، ان سب کو سلام، کروڑوں نہیں خربوں سلام۔ لیکن جس کو استاد اپنی مسند پہ بٹھائے اس کے بارے میں استاد یہ جانتا ہے کہ میرے باپ میری عدم موجودگی میں اس کی صلاحیت یہ ہے کہ وہ میری کلاس کو، میرے طالب علموں کو، میرے بچوں کو، میرے اسٹوڈینٹس کو، میرے مریدوں کو یہ ڈیل کر سکتا ہے، یہ سمجھا سکتا ہے، میری فکر ان تک منتقل کر سکتا ہے۔ جو ہے نا استاد اپنی نشست پہ بٹھائے تو کسی کو رولا ڈالنے کی ضرورت ہے؟ استاد سمجھتے ہیں کہ یہ کس نشست کے لیے ہیں، تو مصطفیٰ نے مسلح ابو بکر کو دے کے امت کو بتا دیا گیا۔ اب امت پر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ یہ محسوس کرے کہ استاد نے جس کو مسلح اپنی نشست دی گئے اس کا استاد سے ہاں کیا مقام و مرتبہ ہے، اور ہو بھی کیوں نہ۔ آئیے ذرا قرآن، پھر صاحب قرآن، اور پھر اس کے بعد ہم اختتام کی طرف بڑھیں گے۔ خالق کائنات نام فرما رہا ہے والذی جاء وصدق بھی